बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नदीम खालिद। आज हमारे साथ सीनियर एंकर पर्सन सैयद अली हैदर मौजूद होंगे और मोटर वे गैंग रेप का जो ये अफसोसनाक दिलखराश वाक़या पेश आया उस पर उनकी राय लेने की कोशिश करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सर, ख़ास तौर पर हम लोग जब मीडिया में होते हैं तो हम बहुत सारे अफसोसनाक वाक़यात जो है वो रिपोर्ट कर रहे होते हैं। ज़ैनब वाला भी हुआ, चूनिया केस हुआ, तो लगातार ये एक सीरीज़ थी जो कि हम पिछले 2-3 साल के अंदर मुसलसल कवर कर रहे हैं। उसके बाद ये खातून वाला वाक़या जब हुआ तो उस वक्त आपने जब ये पहले आपके पास सबसे पहले न्यूज़ आई तो क्या जज्बात थे? तब भी बिल्कुल इसी तरह लगा कि बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया या नॉर्मल न्यूज़ थी आपके लिए ये? देखिए, किसी औरत के साथ ज्यादती हो जाना ये हमारे यहाँ एक मामूल बन चुका है और ये अब अखबार हो, मीडिया हो या सोशल मीडिया हो, इसको एक मामूल की खबर ट्रीट करने लग गया था। लेकिन इसमें जो गैर मामूली चीज़ थी वो एक नहीं, वो कई चीज़ें थी जो गैर मामूली थी। सबसे पहले तो सर, हम ऐसा है कि हम जब ऐसी खबर को सुनते हैं या देखते हैं तो सबसे पहले जो हमारा एक सहाफ़ती रिएक्शन बाद में आता है, इंसानी रिएक्शन आता है। हम है तो इंसान, गोश्त पोत के बने हुए हैं, हमें बुरी भी चीज़ें लग रही होती हैं, हमें अच्छी भी लग रही होती हैं। अच्छा, एक खातून के साथ ज्यादती हुई, स्टॉप। उसके बाद खातून के साथ बच्चे भी थे। अब इस वाक़े की सिवियरिटी में इजाफा होता जा रहा है। खातून तनहा मोटरवे पर थी, अब सिवियरिटी जो है वो गुस्से में तब्दील होती जा रही है। क्यों? हर मोटरवे पर तो मोटरवे पुलिस होती है। हमारे साथ कई दफा ऐसा हुआ, मोटरवे पे सफर करते वक्त हम किसी जगह पर वैसे ही रुके सर्विस स्टेशन के अलावा तो पुलिस की गाड़ी आ जाती है, भाई आप क्यों रुके हुए? यार इतनी देर तक कुछ होता रहा, पुलिस कहाँ थी? अब वो गुस्सा तब्दील होता जा रहा है ऐसा ऐसा मजीद। अब पता ये चला जनाब कि उस औरत को उसके बच्चों के सामने ज्यादती का निशाना बनाया गया। अब हर बंदे ने खुद को रिलेट करना शुरू कर दिया। क्यों? मोटरवे पर खुद भी सफर करता है, अपनी औरतों के साथ जाता है, बच्चों के साथ जाता है, औरतें अकेली भी जाती हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं, देखें, वो कहते हैं अकेली थी, इसके साथ मर्द नहीं था। जिस मर्द को पिस्तौल दिखा के एक बंदा मोबाइल ले जाता है ना उसका, वो यहां भी कुछ नहीं कर सकता था। अगर पिस्तौल उनके पास थे, बंदूक उसके पास थी ना मेरे भाई, हम यहाँ बैठे हुए हैं, इंटरव्यू दे रहा हूँ, यहाँ पे कोई शख्स, एक अकेला आदमी, हम 3-4-5 लोग यहाँ पर मौजूद हैं, बंदूक लेकर आ जाएगा ना तो हम ये सारा सामान उसके हवाले कर देंगे, हम कुछ नहीं कर रहे। ठीक है जी। यहाँ पे बात ये नहीं है कि वो औरत अकेली थी, मर्द था नहीं था, वो मोटरवे पे इस वक्त क्यों गई, सुबह के वक्त क्यों नहीं गई, पेट्रोल था नहीं था। जिस बात पे गुस्सा मुझे आया बतौर इंसान, अभी सहाफी नहीं जागा कि यार इसका मतलब है कल को मेरी माँ बेटी बहन भी हो सकती है, तो आपकी भी हो सकती थी, यार कोई भी हो सकता। और उसके बाद फिर जब हम इस पे हमने अपना सहाफी जिम्मेदारियां निभाना शुरू की तो फिर सवालात थे। सहाफी के पास देखिए सवालात के अलावा कुछ नहीं होता। फिर हमारे पास सवालात थे। सबसे पहला सवाल ये था जिसका जवाब हमें कुछ दिनों के बाद में मिला कि उस जगह पर, उस 70-80 किलोमीटर के उस पैच पर मोटरवे पुलिस या कोई भी हाईवे पुलिस डिप्लॉय ही नहीं की गई थी। और यही एक जो जिसे कहते हैं कि एक ऐसा पहलू था जिसको हर सहाफी ने अपने ज़हन में रखा। तो मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ अफसोसनाक बात नहीं है, ये काबिल शर्म बात है। बतौर कौम हमें इस पर शर्मिंदा होना चाहिए। अच्छा सर, ये बताएं कि ये आज तकरीबन 10-11वां दिन शुरू होने वाला है इस वाक़े को। मरकज़ी मुलज़म अभी तक आबिद वली जो है वो गायब है और पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। वैसे तो हम ये भी दावा करते हैं, हमारे सारे इदारे भी, कि सुई भी इस मुल्क में अगर गायब हो जाए तो हम ढूंढ सकते हैं, लेकिन एक आबिद वली नहीं मिल रहा। नहीं, इस मुल्क में सुई गायब नहीं होती, इस मुल्क में बड़ा कुछ गायब हो जाता होता है, उस पर हम बात नहीं करते। तो प्रॉब्लम कुछ और है, लेकिन ढूंढने वाले ढूंढ लेते बड़ा कुछ ढूंढ लेते होते हैं सर। लेकिन देखिए यहाँ पे पुलिसिंग जो है ना हमारी, उसको बड़ा हाईटेक होना पड़ेगा। मैं वैसे काफी हद तक इम्प्रेस हुआ हूँ अब तक जो इन्होंने कार्रवाई की, जिस तरह उन्होंने डीएनए मैच करके क्रिमिनल रिकॉर्ड निकाल के उन्होंने शफकत को गिरफ्तार किया। फिर कुछ 2-3 चीजें ऐसी हैं जो नहीं करनी चाहिए थी, जैसे इन्होंने वो वकारुल हसन की तस्वीरें जो है वो दिखाना शुरू कर दी, वो खुद आ गया। देखिए, अब मुझे वाकया सुनने को मिल रहा है, गिरफ्तारी का जो एक कोशिश थी वो अपने आईजी थे। आईजी साहब क्या फरमा रहे हैं कि चूंकि हमने तस्वीर चलवा दी थी पहले, वो अलर्ट हो गए थे। फिर जब उस मुतल्लिका शख्स के यानी आबिद शख्स के गांव पे गए, हमने रेड किया तो वो पुलिस की गाड़ी देखकर भाग गया। तो यही तो काम था कि आपने उसको इतना खुफिया रखना है। पहली बात तो ये कि आपने वो तस्वीर चलो जारी नहीं की, लीक हो गई, तो ये भी गलती आप ही की है, लीक नहीं होनी चाहिए थी। फिर क्या हो रहा है जी कि आप उसके गांव में पुलिस की गाड़ी पे हुटर में जाते हुए जा रहे हो।
اس نے آپ کو کارپیٹ جو ہے ریڈ کارپیٹ بچھا کے آپ کو استقبال تو نہیں کرنا تھا نا. اس نے یا دو کام کرتا, بہت کوئی بڑا ڈکیت ہوتا, آپ کو مزاحمت کرتا, چونکہ آپ کے نکل جاتا, وہ نکل گیا. اچھا آپ کا کام تھا, جیسا کہ ہائی پروفائل ایسے مجرموں کے لیے ہوتا ہے اور پوری دنیا میں ہوتا ہے, پہلے سرویلنس بٹھائی جاتی ہے اس گاؤں میں اپنے بندے. میں کوئی سیکورٹی ایکسپرٹ نہیں ہوں, یہ تو ہمیں لوگوں سے سن کے جو صحافتی کریئر میں تجربہ ہوا, کیونکہ میں نے خود ہمارے ساتھ جو بڑے پروڈیوسر صاحب ہیں, ہم کراچی جاتے تھے, وہاں پہ پولیس کے ساتھ ہم ان جگہوں پہ جاتے تھے جہاں وہ ریڈ کیا کرتے تھے, تو وہاں سے تجربہ ہوا. پہلے سرویلنس بچھائی جاتی ہے, پہلے اپنے مخبر چھوڑے جاتے ہیں, کنفرم کیا جاتا ہے اچھا جی کون سا گھر, کون سی گلی, اس گھر میں کتنے لوگ ہیں جہاں پہ وہ مجرم جو ہے وہ رہ رہا ہے. پھر سول کے اندر اپنے لوگ چھوڑے جاتے ہیں جو کہ حصار باندھتے ہیں, پھر جا کے آپ کی اپنی گاڑیاں دوڑاتے ہو تاکہ اگر وہ نکلنا بھی چاہے وہ یہ کھیتوں میں نکل گیا. یہ ہمیں اگر توجہ دی جائے گی. اس میں ایک اور آج مذاق بھی ہو گیا, اس کی بیوی نے آج کچھ انکشافات کیے ہیں, اس کے مطابق وہ پہلے ہی جا چکا تھا, وہاں تھا ہی نہیں. اور یہ بھی آج پولیس نے جنہوں نے انویسٹیگیٹ کیا, سارے میڈیا کو بھی, جن کے سورسز تھے میڈیا کے وہ تعلقات تھے, سب کو بتایا کہ میں بیسیکلی اس وقت برقع پہن کے کھیتوں میں چلی گئی تھی اور میں وہاں بیٹھ گئی تھی, پولیس آئی, پولیس وہاں سے ہو کے چلی گئی. یعنی کہ عابد اس وقت تھا ہی نہیں. یہ بھی بیان غلط ثابت ہو گیا اگر اس کی جو تفتیشی آج اس نے انکشاف کیا ہے. اور اس کے بعد پھر وہ خاتون وہاں ساتھ ہی کہتی ہے کہ بالکل ساتھ کر کے کھیت ہے, تو وہاں میں بیٹھی تھی, تو پولیس وہاں آئی نہیں. یعنی کہ پولیس نے تو پیچھا بھی نہیں کیا. تو اور بھی بہت سارے سوال ہیں. یعنی کہ انہوں نے نادرا سے ان کے کارڈ بلاک کروائے, 2018 میں کارڈ ایکسپائر ہیں, کارڈ کے یوز نہیں ہو رہے. پھر خاتون کو گرفتار کر لیا, اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کہیں فرار نہ ہو جائے, باہر بیرون ملک نہ ہو جائے. تو سر اس میں بہت سارے لیبس, بہت سارے زیادہ. آپ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں نا کہ انٹیلیجنس فیلئر ہے. وہ اگر فرض کریں خاتون کے بیان کے مطابق وہاں پر نہیں تھا, تو جیسے میں نے آغاز میں کہا, آپ پہلے ہمیشہ اپنا مخبر بھیج کے اس علاقے میں کنفرم کرواتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ اس ملزم یا مجرم کی موجودگی ہے یا نہیں ہے. تو اگر تو وہ پہلے سے ہی غائب ہو چکا تھا تو اس کا مطلب ہے آپ کا جو ریڈ تھا وہ غلط انٹیلیجنس پر مبنی تھا, آپ کی انٹیلیجنس آپ کے پاس پوری تھی نہیں. پھر اگر آپ کے پاس فرض کریں وہ وہاں سے غائب نہیں ہوا, تو اس کا مطلب ہے آپ نے صحیح طرح سے اپنی جو کہتے ہیں اسے کہتے ہیں سیکیورنگ دا پیرامیٹر, یہ سیکیورٹی کے لفظ یوز کیا جاتا ہے, یو ہیو ٹو سیکیور دا پیرامیٹر. آپ نے پیرامیٹر سیکیور نہیں کیا ہوتا. ایک نہیں, دیکھیں اس میں کئی سارے لیپسز ہیں. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایسے آپریشنز ہمیشہ خفیہ رہ کے کیے جاتے ہیں. میڈیا پر جو کہ ٹریس ہو گیا, اس پہ وہ جو ہے ہمارے شہباز گل صاحب وہ مبارکباد کی ٹویٹس کر رہے ہیں, پھر اس پہ جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کیا بغلے بجائے جا رہے ہیں کہ بندے ٹریس ہو گئے. اب اس میں سے دو بندے تو وہ نکل آئے جو تھے ہی نہیں. انہوں نے کہا جی ہم تو سم استعمال ہوئی ہے ہماری, تو ہم تو ہے نہیں. آپ بیسکلی دیکھیں بات وہی ہے, اگر حکومت ہر چیز کو پولیٹیکلی یوز کرنا چاہیے گی, مطلب اس پورے واقعے کو موجودہ پنجاب گورنمنٹ نے چاہا کہ اس کا سیاسی فائدہ اٹھایا جائے, جو بھی رزلٹ آ رہا ہے آدھا ادھورا ہاف کوک, اس کو آپ کے سامنے لے آؤ, جی ٹریس ہو گئے, مجھے تصویریں مل گئی, تو جی بیوی لب لئی, بچے لب لے. آپ ہر چیز نہیں دکھا سکتے ہو until or unless you are sure about it. تو میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑی غلطی تھی. سر اب آخری سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ سزائے موت ہے جو اس کی سزا ویسے, تو سر عام پھانسی کو آپ سپورٹ کرتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ نہیں اس طرح نہیں ہونا چاہیے؟ سر میں ہر اس سخت سزا کو سپورٹ کرتا ہوں. دیکھیں پہلی بات یہ کہ ہم بطور مسلمان میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو اسلامی سزاؤں کا نفاذ ہونا چاہیے, بالکل اسٹرکٹلی ہونا چاہیے, بغیر کسی لگی لپٹی کے. میں سمجھتا ہوں فلاں کیا کہے گا, فلاں مغرب کیا کہے گا, فلاں کیا یو این نو, آپ ان کو کریں ٹھیک ہے. اس کے بعد پبلکلی کریں, لوگوں کو عبرت حاصل ہو. میں اگر سامنے والے چوک میں کسی بندے کی لاش لٹکی دیکھوں گا نا سر, تو میں 10 دفعہ سوچوں گا کسی کو تنگ کرنے سے پہلے, کسی کا گناہ کرنے سے پہلے. آئی فلی سپورٹ. اور میں جو عمران خان صاحب نے تجویز کی, آخر میں لمبا نہیں کروں گا, کہ اس بندے کو جنسی صلاحیت سے محروم کیا جائے, میں اس سزا کو سپورٹ کرتا ہوں. سر بہت شکریہ وقت دینے کا. ہمارے ساتھ سید علی حیدر صاحب موجود تھے, اور خاص طور پر جب یہ سوال ہوتا ہے ہمارا مختلف لوگوں سے, کل وکلا حضرات سے بھی ہم نے جب بات کی تو وہ بھی بتا رہے تھے کہ سزا بھی سزائے موت ہے, پبلکلی ہینگ کرنے کا قانون ابھی بنا نہیں ہے. اگر یہ بن جائے تو اس کے بعد بڑی حد تک چانسز ہے کہ یہ ختم ہو جائے گا. لوگ اس عبرت ناک ایک سزا دیکھ لیں گے تو کانوں کو ہاتھ لگائیں گے, توبہ کریں گے, دوبارہ ہمت نہیں ہوگی کسی کی کہ ایسی حرکت کر سکے. بچوں کے ساتھ جو ریپ ہو رہے ہیں یہ اسی صورت میں ہی ختم ہو سکتے ہیں جب آپ لبرٹی چوک اور یہاں پر لوگوں کو لٹکائیں گے, اور 10 دن ان کی لاشیں وہاں لٹکتی رہنی چاہیے تاکہ عبرت ناک ہو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.